أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله اے عاشقان اولیاء کرام, آج ہم آپ کو کراچی کے بہت بڑے اعلیٰ رتبے والے قدیمی دور کے بزرگ حضرت سید عثمان شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کے مزار شریف کی زیارت کروائیں گے. آپ کے دربار پر فیض کا دریا جاری ہے, آنے والا یہاں پر آتا ہے تو خالی ہاتھ نہیں جاتا. بہت ہی بڑے سخی بزرگ ہستی کا دربار ہے, اللہ تعالیٰ عزوجل ان کے وسیلے سے بیماریاں دور فرما دیتا ہے. بہت ہی معلوماتی ویڈیو ہے, شروع سے لے کر آخر تک ضرور دیکھیے گا. جن دوستوں نے ہمارا یوٹیوب چینل درگاہ شاہ عقیق بخاری سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کر لیجئے اور گھنٹی کے بٹن پر آل پریس کر لیجئے تاکہ نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملتی رہے. چاہیں تو اشاروں سے کایا ہی پلٹ دیں دنیا کی, یہ شان خدمت گاروں کی, سرکار کا عالم کیا ہوگا. اے عاشقان اولیاء کرام, حضرت سید عثمان شاہ بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ کا مزار شریف کراچی عزیز آباد میں واقع ہے. نیشنل اسٹیڈیم کے روڈ سے عیسیٰ نگری جاتے ہوئے بیچ میں عزیز آباد آتا ہے. اس عزیز آباد میں کسی سے بھی پوچھا جائے کہ بچل شاہ بخاری, محمود شاہ بخاری اور عثمان شاہ بخاری بابا کا مزار کہاں ہے, لوگ با آسانی آپ کو یہاں کا پتہ بتا دیں گے. یہ تین بھائی ہیں اور بہت ہی بلند رتبے والے بزرگ گزرے ہیں قدیمی زمانے کے. انشاءاللہ عزوجل نیکسٹ ویڈیو تینوں مزاراتوں کی ایک ساتھ انشاءاللہ شیئر کی جائے گی, وہ ویڈیو ضرور دیکھیے گا. ان تینوں مزار کی خصوصیت یہ ہے کہ جو بھی بیمار حال ان تینوں مزاروں پر ایک ہی وقت پر حاضری دے, پہلے ایک مزار پر, پھر دوسرے مزار پر, پھر تیسرے مزار پر, تو اسے بہت فیض ملتا ہے. بیماروں کو اللہ تعالیٰ عز و جل شفا سے نوازتا ہے, جادو کی کاٹ ہو جاتی ہے, جنات کا مرض دور ہو جاتا ہے, نظر بد دور ہو جاتی ہے, بے روزگاروں کو اللہ تعالیٰ عز و جل روزگار سے نوازتا ہے, اور جو بے اولاد ہوتے ہیں انہیں اولاد سے نوازتا ہے. اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں, یہ اللہ کے کامل ولی. انہوں نے دین اسلام کو پھیلایا, ایک ملک سے دوسرے ملک سفر اختیار کیا, بہت سے بزرگان دین شہید ہوئے. یہاں پر ایک قدیمی کنواں بھی تھا جو پانی نہ آنے کی وجہ سے سوکھ گیا ہے, اسے بند کر دیا گیا ہے. اے عاشقان اولیاء کرام, جو بھی بیمار حال ہوں وہ ان تین بھائیوں کے مزاراتوں پر ضرور حاضری دیں, انشاءاللہ عز و جل بہت فیض ملے گا. نیکسٹ ویڈیو تینوں بزرگان دین کے مزاراتوں کی ایک ساتھ بنا کر انشاءاللہ شیئر کروں گا, وہ ویڈیو بہت ہی معلوماتی ہوگی بیماروں کے لیے, خاص طور پر جادو جنات کے مرض والوں کے لیے. وہ ویڈیو ضرور دیکھیے گا, اس کے بعد انشاءاللہ وہ ویڈیو بھی شیئر کی جائے گی. یہ وہ اللہ والے ہیں جو ان کے دربار پر آتا ہے, یہ ہاتھ مبارک اٹھا کر دعا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ عز و جل ان کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ عز و جل کے یہ مقبول بندے ہیں, اللہ تعالیٰ عز و جل ان سے راضی ہے. کسی زمانے میں یہاں غیر مسلم آباد تھے, مسلمان بہت ہی کم برائے نام تھے, انہی بزرگان دین نے آ کر دین اسلام کو پھیلایا. آج الحمدللہ عز و جل مسلمان ہی مسلمان ہیں, انہی بزرگان دین کی محنت کی وجہ سے لوگ نمازی بنے, لوگ قرآن پاک کی تلاوت کرنے والے بنے, لوگ نیکی کے راستے پر چلنے والے بنے. ان بزرگان دین کا احسان ہے, اور بیماری بھی اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے, شفا بھی اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے,
سب کا مالک و خالق اللہ عز و جل ہی ہے، لیکن یہ اللہ کے نیک بندے جنہوں کو اللہ تعالیٰ عز و جل نہیں بنایا ہے دعا کرتے ہیں۔ امید کرتے ہیں دوستو آپ کو یہ ویڈیو، یہ معلومات پسند آئی ہوگی۔ ہمارا یوٹیوب چینل پیور اسلامک مزاروں والا یوٹیوب چینل ہے، ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اجازت چاہوں گا، السلام علیکم۔